سلسلے میں پہنچ چکا ہوں۔ تمام دوستوں کو دل سے یہ بات کہہ رہے ہیں کہ شکریہ ادا کرے آپ کو، تمام کیا ہم لوگوں نے اپنی چین کرے اور اسے ریلی میں شرکت کیا اور اسے کوئی شرکت نہ کرے۔ ان شاء اللہ یہ تحریک کئی گنجائی سے پہنچوں گی، ان شاء اللہ یہ تحریک ادا ہوگا۔